बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तारिक इस्माइल सागर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मैं दावा तो कभी नहीं करता, लेकिन मैं दावे से बात कह रहा हूँ कि जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, जो दिखाने जा रहा हूँ, कोई जो मर्ज़ी कहता फिरे ना वो ये दिखाएगा ना बताएगा, क्योंकि हमें हमारी ये फ़र्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन है और जिस ज़रिए से हमें ये चीज़ मौसूल हुई है उससे किसी और को मौसूल नहीं हो सकती। नाज़रीन कराम, ईरान और चीन के जो ताज़ा मुआहदा हुआ है 25 साल, इसको लेकर बड़ी बहस जारी है। पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ नज़रियात सामने आ रहे हैं। जो इमरान मुखालफ अनासर हैं वो अजीब व गरीब तौजीहात पेश कर रहे हैं। कोई कहता है कि जी सी पैक को छोड़ दिया और ईरान को साथ ले लिया, ये कर लिया वो कर लिया। कोई कहता है जी अब वो उसको सी पैक के बजाय वो चाबहार को एक्टिव कर लेंगे और ये आबनाए हरमुज़ से बहरा अरब से बहरा हिंद, फिर आबनाए मलाका और चीन, वो चीनी समुंदर जो है वहाँ पर। इस तरह की अजीब व गरीब साहसी थ्योरियाँ पेश की जा रही हैं, लेकिन आप यकीन करें इनमें से एक भी सच नहीं है। मैं दो चार मोटे मोटे पॉइंट बता के फिर उस बात पर आ रहा हूँ जो मैंने आपको भी कहा था कि मेरे अलावा और कोई आपको नहीं दिखाएगा। वो ये साहब कि चीन ने कहते हैं, चीन ने जो है ना वो ईरान को 400 अरब डॉलर की सरमायाकारी का किया है और ये कहते हैं जी हमारे तो सिर्फ 62 अरब डॉलर पाकिस्तान में लगाए हैं। तो कहाँ 62 अरब, कहाँ 400 अरब डॉलर। अब थोड़ा सा ना इसका पस मंज़र जान लीजिए। देखिए, ये जो ईरान है इस पर 1978 से पाबंदियाँ लगी हुई हैं। ना ये तिजारत कर सकते हैं, ना इनका तेल बिक सकता है। पूरी दुनिया में सिर्फ इंडिया एक मुल्क था जो ईरान से तेल ख़रीद रहा था। वो इसको चूँकि इन्होंने अमेरिकनों ने अपना टाउट बना के उस पेनिट्रेशन कराया, अपना जासूस बना के समझिए कि ईरान में दाखिल किया था कि अगर कभी कोई सौदेबाजी की ज़रूरत पड़े तो हमारा एजेंट पहले से वहाँ पे मौजूद हो और वैसे भी हमारे जो हैं मफादात, इनका तहफ़्फ़ुज़ ये वहाँ पे करें। अमेरिका ने इंडिया को ये सहूलत दी थी तो इंडिया ने चाबहार में इन्वेस्टमेंट की, दाखिल हुआ वहाँ पे या कुछ। अब सूरत हाल ये है कि जब हम नए नए अमेरिकन प्रेसिडेंट आए हैं और हालांकि ये प्रेसिडेंट जो है ना ईरान के साथ ताल्लुकात का हामी है, ट्रंप तो बहुत सख्त बंदा था। बहरहाल इस चक्कर में इंडिया ने 42,000 करोड़ जो है ना रुपए वो देने हैं तेल के, ईरान के। जो तेल लेता रहा और तेल वो इतना सस्ता लेता रहा है कि मैं हैरान हूँ कि पाकिस्तान ने ऐसा क्यों नहीं किया। वो वही बुज़दिली और खौफ, इसी से तो लोग इस तरह की फिर राय कायम करते हैं ना। अब ईरान ने जो 400 अरब डॉलर चीन ने डाले हैं, वो उनको 400 अरब डॉलर पकड़ा नहीं दिए उनके हाथ में। ये 25 साल में ईरान उनको सब्सिडाइज कीमत पे तेल देगा, यानी करीबन जो मार्केट में कीमत होती है ना सब्सिडाइज, उससे आधी को कहते हैं। और चीन को आपको पता है कितना तेल ज़रूरत होती है, उसकी तो लग गई मौजें। और दूसरी तरफ ये हुआ कि ईरान का जो वहाँ इन्वेस्टमेंट करेगा चीन, इंफ्रास्ट्रक्चर में, फ़ौज में, नेवी में उनको मदद देगा जिस हद तक ये दे सकता है। चीन इस पोजीशन में है कि अमेरिका की दुश्मनी अफोर्ड कर सके। ज़ाहिर पाकिस्तान तो नहीं कर सकता, इसलिए बदकिस्मती से हमें पाइपलाइन जो थी जो ईरानी अपनी सरहद तक ले आए थे बंद करना पड़ी। चीन ऐसी बात नहीं है कि ये कर लेगा। अब मैं आपको एक बात बताऊं कि जिस तरह पाकिस्तान का सोशल मीडिया एक्टिव है ना, ईरान में भी सोशल मीडिया बड़ा एक्टिव है। ये कहना कि वो बड़े ही वहाँ को हिटलर वाले को गस्टापो है वो जो करती है, कुछ ऐसी बात नहीं है। ईरान का जो सोशल मीडिया है ना, उनमें ख़ास तौर से यूनिवर्सिटी का जो प्लेटफॉर्म है, इसमें नौजवान अपने जज्बात का इज़हार करते हैं। और मैं आपको ये फ़ारसी के 3 पोस्टर जो हमें ईरान से मौसूल हुए हैं दिखा रहा हूँ। ये पोस्टर, एक तो पोस्टर पार्लियामेंट में उनके लगाया गया है और लगा हुआ है अभी तक। ये पोस्टर जो है ना, इसका मैं उर्दू तर्जमा सुना रहा हूँ। ये कहता है कि हमारे ज़राए जो कुदरती तौर पर हमें मिले हैं वो इसलिए नहीं है कि हम इनको जो है जो इस्लाम दुश्मन है या जो गलत अक़वाम उनमें तकसीम करते फिरें। हमारी फ़ौज जो है हम काबिल फ़ख्र फ़ौज है
اور ہماری جو پرانی فرہنگ تہذیب ہے اس پر ہم اسے دوسروں کے ہاتھ بیچنے پر ہم آپ کو منع کرتے ہیں. یہ تو پارلیمنٹ میں لگا ہوا ہے. دوسرا میں آپ کو بتا دوں ان کے ریسٹورنٹ پر ایک بار نہیں درجنوں ریسٹورنٹس پہ نا ایک پوسٹر لگوا ہے جس کا مطلب ہے اس ریسٹورنٹ میں ایک چین ایک ایسی قوم ہے جو حلال و حرام کی تمیز نہیں رکھتی. اگر آپ کو کتے کا سوپ اس ریسٹورنٹ میں آپ کو کتے کا سوپ ملے گا, سانپ کا گوشت ملے گا, خنزیر ٹائپ جانور, اس طرح کی چیزیں لکھی ہیں کہ یہ بھی یہاں پہ ملیں گے. یعنی مطلب یہ کہنے کا کہ ایران کے عوام نے بڑی سختی سے اس کو جو معاہدہ ہے اس کی مخالفت شروع کر دی ہے, اور وہ بہت ناخوش ہیں اس کے کہ ہمارے حق میں نہیں ہے. وہاں پہ ٹرینڈ چل رہا ہے. اس کا تھوڑا سا پس منظر ہے. اس کا پس منظر ہے انڈیا کی وہ جو اب تک اس نے انڈیا نے کام کیا ہے سی آئی اے کے ساتھ مل کے. وہاں پہ انڈیا نے جیسے یہ معاہدہ شروع ہوا تھا تو ایرانی عوام میں جو بھی اس کو ذرائع میسر ہیں ان کے ذریعے یہ افواہ پھیلا دی کہ یہ آپ کے پاس دینے کے لیے تو کچھ ہے نہیں, یہ تو آپ کو کھا جائیں گے, اور یہ آپ کو 1 روپیہ دے کے اس کے بدلے آپ سے 1000 روپیہ وصول کریں گے. انہوں نے بڑے یعنی انڈین میڈیا نے ایسے یہاں پہ پینیٹریشن کی, کیونکہ بڑی یاری دوستی تھی ایران کی اور انڈیا کی, تو ایران تصور ہی نہیں کر سکتا تھا کہ اندر سے تو اس کی جڑیں کھوکھلی ہو رہی ہیں. انہوں نے یہاں بڑا ہی لٹریچر تقسیم کیا فارسی میں چھپ چھپ کے جو انڈیا سے, جس میں بتایا گیا تھا کہ سری لنکا نے بھی یہی غلطی کی تھی اور آج اس پر چین کا قبضہ ہو گیا ہے, اور اب پاکستان نے بھی یہ غلطی کی ہے اور پاکستان کو بھی کسی دن وہ گوادر پہ قبضہ کر لیں گے. اس طرح کی باتیں اس میں لکھی گئی ہیں. اب ایرانیاں وہاں ویسے بھی آپ کو پتہ ہے جو پچھلے کو 40 سالوں سے تو بیچارے یہ اس میں پابندیوں کا شکار ہیں اور بڑی گھٹن کی زندگی گزار رہے ہیں. کہاں شاہ ایران والا ایران اور کہاں آج کا ایران. تو وہ خود بھی بہت کانشیس ہیں ان معاملات پہ, کیونکہ کوئی مصیبت آئے گی تو اس کی قیمت تو انہیں ادا کرنی ہے. پہلے تو جو ملائیت ہے وہ وہاں اتنی مضبوط ہے کہ ان بیچاروں نے اس کی بہت قیمت ادا کر. دیکھیے اتنی آزاد خیال قوم جہاں شیشوں میں لگ کے عورتوں کو شیشوں میں سجا کے ننگی عورتوں کو فروخت کیا جاتا تھا شاعران کے دور میں, وہاں اچانک ہاتھوں کی انگلیوں سے پیروں کی انگلیوں تک اور آنکھوں تک کا پردہ وہاں نافذ کر دیا گیا. یہ بڑی ڈراسٹک چینج تھی. کوئی سوسائٹی ایک دم اس طرح کی چینج قبول نہیں کرتی. ایرانی سوسائٹی کا اپنا ایک مزاج ہے, وہ بڑا فخر کرتے ہیں اپنی اس تہذیب پہ جو ہزاروں سال پرانی تہذیب ہے. وہ اپنے آپ کو آتش پرستوں سے منسوب کرتے ہیں. اسلام کا تو ایسے اب ہم باتیں کرتے رہیں, یہ ٹھیک ہے, وہ بہت اثنا عشری جو ان کا مزاج ہے وہ بہت پکا ہے, اور لیکن وہ اب جو جدید تقاضے ہیں دنیا کے ان سے بھی اچھی طرح آگاہ ہیں. بڑے پڑھے لکھے لوگ ہیں اور بڑے باشعور لوگ ہیں ایرانی جو ہیں, تو وہ انہوں نے تو وہاں مظاہرے شروع کر دیے ہیں اس معاہدے کے خلاف. اب مجھے نہیں پتا کہ ایرانی حکومت یہ مظاہرے برداشت کر پائے گی کہ ان کے لیے نئی بات نہیں ہے. اس طرح کے مظاہرے وہاں ویسے ہوتے بہت رہے ہیں. اب میں آتا ہوں جناب, یہ 9ویں وزارتی کانفرنس ہوئی ہے روس میں, جس میں پاکستانی اور انڈین دونوں وزرائے خارجہ نے شرکت کی تھی, اور یہاں ہم بڑے افواہیں پھیلی ہوئی تھی کہ یہ دونوں کی ملاقات ہو گئی. میں کہتا تھا یار اتنی جلدی نہیں ممکن, بس ٹھیک ہے سیز فائر انہوں ہو گیا, وہ ٹھنڈے کر کے کریں گے, کیونکہ زیادہ گرم پھر منہ بھی جلا دیا کرتی ہے نا چیز. تو یہاں ہمارے جناب وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے جب سوال کیا گیا کہ جناب آپ کی لنچ یا ڈنر پہ کوئی ملاقات ہوئی بھارتی وزیر خارجہ سے, تو انہوں نے ابرپٹلی کہا کہ نو, کوئی ملاقات نہیں ہوئی, کیونکہ وہ اپنے کام میں مصروف تھے, میں اپنے کام میں مصروف تھا. جب ان سے یہ سوال کیا گیا کہ کیا آپ نے ان کے رویے میں کوئی تبدیلی دیکھی, تو ایک بڑا مثبت جواب ان کی طرف سے آیا, جو میں بھی سمجھتا ہوں کہ بڑی کامیابی ہے ان لوگوں کی جو بیک ڈور ڈپلومیسی بیک ڈور چینلز کے ذریعے یہ چلا رہے ہیں. وہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ اس مرتبہ جو انڈیا کی سٹیٹمنٹ آئی ہے نا, یہ ہارٹ آف ایشیا کانفرنس تھی نا, اس دفعہ جو سٹیٹمنٹ آئی ہے نا انڈیا کی, وہ ماضی کی طرح اس میں پاکستان کو متون نہیں کیا گیا. جس طرح ماضی میں تو آپ کو پتہ ہے ہر بات میں وہ پاکستان کو کے خلاف کچھ نہ کچھ لاف غذاف بکتے رہتے تھے. یہ پہلی مرتبہ ایسا ہوگا کہ انڈیا کی طرف سے ایک ایسی سٹیٹمنٹ آئی ہے
جس میں انہوں نے پاکستان کے خلاف کوئی بات نہیں کی. اسے آپ غیر جانبداری سمجھ لیں، اسے آپ ان کی خاموشی سمجھ لیں، اسے آپ ان کا کمپرومائز سمجھ لیں، اسے بیک ڈور ڈپلومیسی کا کمال سمجھ لیں. لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں، دیکھیے حفیظ شیخ کا پاکستان سے نکلنا یہ بچوں کا کھیل نہیں ہے، یہ بہت بڑی کوئی گیم ہے. مجھے نہیں پتا کہ جو یہ جوا عمران خان نے کھیلا ہے اس میں ہم کیا پاتے ہیں کیا کھوتے ہیں، لیکن یہ ایک بہت ڈیرنگ سٹیپ ہے جو پاکستانی چیف آف آرمی اسٹاف یعنی جس کو ہم اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں اس کی مرضی کے بغیر ہرگز نہیں اٹھایا جا سکتا. اور پاکستان اب انقلابی تبدیلیوں کی طرف جا رہا ہے جن کے انشاءاللہ کوئی نہ کوئی فوائد ہمیں ضرور حاصل ہوں گے. اگر ہماری یہ موو ناکام ہو گئی تو پھر پاکستان میں جمہوریت کا مستقبل کم از کم 20 سال تک اندھیروں میں ڈوب جائے گا. وما علینا الا البلاغ المبین. ناظرین کرام، درخواست ہے قرآن و نماز کو ترجمے کے ساتھ جانیے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائکس نے ساتھ کے سفر میں ہمارا ساتھ دیں. آپ کا بہت شکریہ.